سابق وزیراعظم نواز شریف دو روزہ دورے پر کراچی پہنچ گئے، مقامی ہوٹل میں لیگی رہنماؤں کی اہم بیٹھک۔ سابق وزیراعظم دورے کے دوران گرین لائن منصوبے کا جائزہ لیں گے۔ اتحادی جماعت مسلم لیگ فنکشنل کا وفد بھی نواز شریف سے ملاقات کرے گا۔ سپریم کورٹ نے نقیب اللہ قتل کیس میں سابق ایس ایس پی ملیر راؤ انوار کے پیغام میڈیا پر چلانے پر پابندی عائد کر دی۔ آئی ایس آئی، آئی بی، ایم آئی کو پولیس سے مکمل تعاون کرنے کا حکم۔ آئی جی سندھ نے اب تک ہونے والی کارروائی سے عدالت کو آگاہ کیا۔ آپ کی کہانی ناول لگتی ہے، چیف جسٹس کا ای ڈی خواجہ سے مکالمہ۔ جسٹس میاں ثاقب نثار نے کہا کہ راؤ انوار سے کہتا ہوں عدالت کی حفاظت میں آ جاؤ، ممکن ہے کہ کل عدالت حفاظت میں آنے کے قابل بھی نہ رہو۔ نقیب سے زندگی کو کسی عام آدمی نے نہیں، ریاست نے ہی جینے کا حق چھینا۔ نقیب اللہ محسود کے والد کا خط عدالت میں پیش، پولیس سے پوچھا جائے تفتیش کے دوران راؤ انوار کیسے غائب ہوا، پورا فاٹا آپ کے انصاف کا منتظر ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا کہ کسی دن فاٹا میں عدالت لگا سکتے ہیں، دکھی باپ کا پیغام ہے۔ نقیب محسود کے بھائی نور زمان کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ جو ادارے راؤ انوار کو گرفتار نہیں کر پائے وہ ہمیں کیا تحفظ دیں گے۔